रोते तड़पते देखकर अपने आंसू नहीं रोक पा रही थी। नादिया शाह और सहर को तो बार बार बेहोशी तारी हो जाती थी। कुछ औरतें इन पर पानी के छींटे मारकर इन्हें जगाती तो वो पीच पीच कर फिर बेहोश हो जाती। हानिया जैसे कल ही अल्लाह ने खुशखबरी से नवाजा था, अब इस सब भूले हलक पार कर सेंक रही थी। ये नगानी आफत भी तो ऐसी थी कि किसी को अपने होश तक नहीं था। नूरशाह भी कब से रोए जा रही थी। आखिर बचपन से इनके हाथों में पली बड़ी थी और अब तो इनके इकलौते बेटे की मनचाही बीवी थी। वो इकरा शाह को जब ये खबर मिली तो वो भी रोती चलाती हवेली आई थी। भतीजी की मौत की खबरें और पहाड़ की तरह टूटी थी। सहर को अभी होश आया था और अब वो लाउंज में सोफे के पीछे कानों पर हाथ रखकर बैठी थी, खुद को बेखबर समझने की कोशिश कर रही थी। मगर इन सब की चीखें इस पर हकीकत में ला पतखते तो वो बुझ जब्त होकर बुलंद आवाज में चीखने लगती। जब हवेली के अंदर एम्बुलेंस दाखिल होने का शोर मचा तो नादिया शाह दौड़कर भागी थी। यहाँ तक कि इन्हें अपने दुपट्टे का भी कोई होश नहीं था। वो एम्बुलेंस तक आई जहाँ उस्मान और आफरीन के साथ कुछ मुलाजिम स्ट्रेचर को एम्बुलेंस से बाहर घसीट रहे थे। वो सबको पीछे धकेलती आगे हुई और मन्नत पर झलकती इसका वजूद खुद में छुपा गई। दूर रहो मेरी बेटी से तुम सब। इसे सोने दो, जब इसकी नींद पूरी होगी तो ये खुद उठ जाएगी, कोई इसके करीब नहीं आएगा। सुना तुम सब ने? वो जोर से चीखी तो अमान ने आगे बढ़कर इन्हें अपने हिसार में लिया कर अपनी शाल उतार कर इनके गिर्द लपेट दी, जबकि बाकी सब स्ट्रेचर को इनकी जानिब ले गए थे। अमान, देखो देखो बेटा, वो तुम्हारी बहन की नींद खराब कर रहे हैं, जाओ जाकर इन्हें दूर करो मन्ना से। ये सब क्यों जमा हो रहे हैं हमारे घर? बेटा निकाल दो सबको यहाँ से। वो अमान का चेहरा अपने कपकपाते हाथों में भरती बोली तो अमान ने अजियत से आंखें मीच कर खोली। फिर वो दो तीन मन्नत ज़बरदस्ती इन्हें अपने सीने में भींच कर खड़ा रहा था, क्योंकि वो बिल्कुल अपने हवास में नहीं लग रही थी। तभी गेट से काफ़ी सारी गाड़ियां अंदर दाखिल हुईं तो इनमें से बाकी तीनों मर्द निकले। मराद शाह तो तेज़ी से लाउंज की तरफ बढ़ और मन्नत को उठाकर चारपाई पर मुंतकिल किया, फिर स्ट्रेचर वापस ले गया तो एम्बुलेंस हवेली से निकली जा रही थी। अब हवेली में खवातीन का रश बढ़ रहा था। मर्द हजरात सीधा मर्दान खाने जा रहे थे, क्योंकि लॉन में इनके खानदान की तमाम औरतें मौजूद थी। सलमान शाह भी मर्दान खाने के तरफ बढ़े थे। अलबत्ता सलार ने कब से एक नज़र पूरे लॉन में दौड़ाई थी। हर तरफ चिंकों की आवाज़ थी। सलार जो कुछ पल यकीन नहीं कर पाया था, अब समझ चुका था मगर कबूल नहीं कर पा रहा था। सलार, क्या हो गया हमारी बच्ची को? इकरा शाह रोती हुई इसके पास आई और इसके सीने से लगती बोली तो वो तड़पता अगर कुछ था इसके पास, मगर बोल कुछ नहीं सका क्योंकि इसके पास कोई अल्फाज नहीं थे। फिर अम्मान ने नादिया शाह को इकरा शाह के हवाले किया था और सलार शाह का हाथ थामता मर्दान खाने की तरफ चला गया। शाम को ही नमाज जनाजा कहा गया था, क्योंकि इनके यहाँ मैयत को जल्द से जल्द दफनाया जाता है। जब जनाजे का वक्त आया तो मन्नत के चारों महरम आगे आए थे। गाँव की तमाम औरतें इन्हें जगह देती एक तरफ हो गई थी, मगर नादिया बेगम और सहर चारपाई को छोड़ने पर रजामंद नहीं हो रही थी। मराद शाह ने बीबी को ज़बरदस्ती पकड़कर चारपाई से अलग किया था। अब इकरा शाह ने सहर और नूर शाह के नादिया शाह को संभाल रखा था। देखते ही देखते इनकी मन्नत हवेली से हमेशा के लिए रुखसत होती चली गई तो वो सब बेबसी ज़मीन पर बैठती चली गई। बेच कर सर के गले में तकलीफ हो रही थी, मगर इसके हज़ारों कतार आंसू भी रवां दवां थे। शाम हो चुकी थी तो इकरा शाह और नूर शाह जो कुछ हकीकत को कबूल कर चुकी थी, इन दोनों ने मुलाजमों से कहकर सारा सेटअप लॉन्च में लगवाया था। सहर अब बिल्कुल साकत की वीरान आंखें लिए घास पर बैठी थी। आज इसकी खुला खुली शादाबी चेहरा मुरझा सा गया था। नादिया शाह भी इससे कुछ फासले पर नीचे ही बैठी थी। बाकी सब अंदर आ चुके थे, बस कुछ खवातीन ही लॉन में मौजूद थी। नूर बेगम ने आकर इन दोनों को ज़बरदस्ती यहाँ से उठाया और अंदर ले गई थी। इनके हालात के पेश नज़र आई का इरादा इन दोनों को नींद की गोलियां देकर सुलाने का था। इन दोनों को एक सोफे पर बिठाकर इन्होंने सलमान शाह को फ़ोन किया था इनसे मशवरा कर लें, मगर इनका कहना था कि इन्हें हरगिज़ नहीं सुलाना चाहिए। इस तरह इनका सारा गम इनके दिमाग पर सवार हो जाएगा। जितनी देर वो रोएंगी इतना ही इनके गम ज़ायल होगा। तो नूरशाह ने इन्हें खुदा हाफिज़ बोला और रोती हुई हानिया के करीब गई, जो सोफे से टेक लगाए नीचे बैठी घुटनों में मुंह दिए रोए जा रही थी। इनका इरादा था कि हानिया को कहीं इन दोनों को बहलाने की कोशिश करें, मगर इसकी अपनी हालत देखकर वो मज़ीद परेशान होती वापस किचन में आ गई। आहिस्ता आहिस्ता शाम रात में बदली तो सब औरतें अपने घरों को चली गई थीं। अब हवेली में सिर्फ इकरा शाह और 2-3 करीबी ख़वातीन ही रुकने वाली थी। नूर बेगम ने खाना बनवाया था, क्योंकि इनके यहाँ बाहर से खाना लेने का कहाँ रवाज था। खाना बन गया तो मर्दान खाने में भी भिजवा दिया गया था, ताकि वहाँ के मेहमान और हवेली के मर्द भी खाना खा लें। सहर, हानिया, इन्हें बेटा ऊपर चलें, मैं अपनी बेटियों को खाना खिलाऊँ, और भाभी आप भी आए ऊपर, खुदा के लिए
دو نوالے لے لیں، دوپہر سے پانی بھی نہیں پیا آپ سب نے۔ نور شاہ سب مہمانوں کو کھانا کھلا کر ان تینوں کی طرف آئی تھیں۔ باقی سب خواتین اپنے کمروں میں جا چکی تھیں اور اقرا شاہ بھی کھانا کھا کر اس وقت اپنے کمرے میں نماز ادا کرنے گئی تھی۔ مجھے بھوک نہیں ہے مورے، ہانیہ کہتی دوبارہ سے گھٹنوں میں کر گئی تھی۔ البتہ نور بیگم اب بے بسی سے کھڑی تینوں کو دیکھ رہی تھی۔ تبھی لاؤنج میں مان سلمان اور مراد شاہ داخل ہوئے تھے۔ تینوں کافی تھکے تھکے سے لگ رہے تھے۔ ان کو آتے دیکھ کر نور بیگم نے جلدی سے ان تینوں کے دوپٹے درست کیے۔ وہ آ کر صوفوں پہ بیٹھ گئے تھے تو نور بیگم نے ان کی طرف دیکھا، البتہ باقی تینوں کے وجود میں حرکت بھی نہیں ہوئی تھی۔ سالار شاہ نہیں آئے، وہ بیٹے کو یاد کریں فکر سے بولی تو مراد شاہ نے نفی میں سر ہلایا تھا۔ کہتا ہے ویلی آؤں گا تو وہ یاد آئے گی، اس لیے مردان خانے ہی رکھوں گا۔ امان نے اس کی بات دہرائی تو نور شاہ کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ تو نور، ان کی یاد تو اب ہر موقع پر ہمارے ساتھ ہوگی۔ وہ تکلیف اور اداسی سے مسکراتی ہوئی بولی۔ انہوں نے کھانا کھایا؟ مراد شاہ کے سوال پر وہ نفی میں سر ہلا کر رہ گئی، پھر بھی کھانے کے لیے اٹھا رہی تھی مگر تینوں ہی نہیں سن رہے تھے۔ وہ دکھ سے بولے تو امان نے اذیت سے انہیں دیکھا، پھر اٹھ کر ان کے صوفے پر آ کر بیٹھی۔ ان کے ایک طرف سحر اور دوسری طرف نادیہ شاہ بنتی تھی تو اس نے دونوں بازوؤں کے حصار میں ان دونوں کو لیا۔ نادیہ شاہ تو ابھی بھی خاموش اور ساکت ہی تھی، جبکہ سحر اپنے لالا کو لمس پا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کے رونے پر ہانیہ بھی بلند آواز میں رونے لگی تھی۔ نور شاہ نے ہی آ کر ہانیہ کو خود سے لگایا مگر وہ اب بھی چینخیں مارتی پاگل سی لگ رہی تھی۔ سحر نے امان کا قمیض دونوں ہاتھوں میں جکڑ رکھا تھا اور چہرہ اس کے سینے میں چھپا رکھا تھا۔ سحر سنبھالے خود کو، بچے یوں کب تک آپ روتی رہیں گی؟ کھانا پینا چھوڑ دیں گی؟ ہاں، آپ کے اس سب سے منت واپس تو نہیں آ جائے گی؟ گڑیا بالکل اس تکلیف ہو گئی تھی کہ آپ کے رونے سے۔ امان اس کی سر پھڑ تھوڑی رکھتا نرمی سے اسے سمجھاتا بولا تو سحر نے جلدی سے سر ہلایا تھا۔ اب وہ بے بس آنسو گرا رہی تھی جو امان کے قمیض کو بھگو رہے تھے۔ نادیہ شاہ تیزی سے اٹھ کر اندر کی طرف جانے لگی، جب مراد شاہ نے اٹھتے ہی انہیں بازو سے پکڑ کر روکا۔ کہاں جا رہے ہیں آپ؟ وہ رعب سے بولے تھے۔ نادیہ شاہ نے ایک نظر ان کے ہاتھ کو دیکھا، پھر اذیت سے ان کی آنکھوں میں دیکھا۔ پریشان مت ہوں، خودکشی کرنے نہیں جا رہے، جانتی ہوں اب تو بے بس یہیں مردوں کی طرح زندہ رہنا ہے۔ وہ تلخی سے مسکرا کر بولی تو سب کو تکلیف ہوئی تھی۔ ابھی آپ ان کا کھانا کمرے میں بھجوا دیں، وہ نور شاہ سے کہتے نادیہ بیگم کا ہاتھ تھامے اوپر کی طرف بڑھے تھے۔ امان نے ایک نظر ہانیہ کو دیکھا جو ابھی بھی رو رہی تھی، پھر سحر کو چپ کروانے لگا۔ نور بیگم ملازمہ کے ہاتھ نادیہ بیگم کا کھانا بھجوا کر ایک ٹرے میں کھانا لے کر لاؤنج میں آ بیٹھی۔ پھر انہوں نے نوالہ بنا کر سحر کو زبردستی دیا۔ جب انہوں نے ایک نوالہ ہانیہ کے ہونٹوں کے پاس کیا تو وہ منہ پھیر کر اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ اس نے قدم سیڑھیوں کی طرف بڑھائے ہی تھے جب امان کی چنگھاڑتی آواز کانوں میں پڑتے ہی اس کے قدم تھے۔ سما، ایک ٹرے میں ہانیہ کا کھانا لائیں۔ ہانیہ فوراً واپس آئیں اور کھانا کھائیں، نہیں تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، وہ بلند آواز میں سختی سے بولا تو ہانیہ انہیں قدموں پر واپس مڑی اور ایک صوفے پر جا کر بیٹھی۔ اس نے ملازمہ کو آواز دے کر کہا بیٹا میں کھلا دیتی ہوں یہیں سے۔ نور شاہ اپنی ٹرے کی طرف اشارہ کرتی بولی تھی نہیں تائی، آپ سر کو کھلائیں، یہ خود کھا لیں گی۔ وہ رعب سے بولا تو نور شاہ بھی خاموش ہو گئی۔ البتہ سحر جو خود اب بے بس کہنے والی تھی، امان کو ہانیہ کو ڈانٹتے دیکھ خاموشی سے کھانا کھانے لگی۔ میں روم میں جا رہا ہوں، اس بھی یہ ختم کر کے فوراً آئے، اور سحر آپ نے بھی اچھے سے کھانا کھانا ہے بچے۔ امان اٹھتا دونوں سے مخاطب ہوا تو دونوں نے ہی سر ہلائے۔ میری پیاری بیٹیاں۔ نور شاہ انہیں دیکھتے محبت سے بولے تھے جاتا۔ سالار شاہ اب بھی سگریٹ کا ایک ٹوٹا ہاتھ میں لیے بیٹھا تھا۔ وہ بکھری بکھری حالت میں بیڈ سے ٹیک لگائے نیچے بیٹھا تھا۔ ڈاکٹرز نے بتایا تھا کہ منت کے سر میں کوئی نوکیلی چیز لگی ہے، سر پھٹ جانے اور خون شدت سے بہنے کے باعث اس کی جان گئی ہے۔ جب سالار کمرے میں آیا تھا تو وہ ٹیبل کے پاس پڑی تھی، یعنی ٹیبل کا کونا اس کے سر میں لگا تھا۔ کس قدر سخت ناگہانی آفت تھی نا! کاش آپ کی جگہ میں ہوتا منت، کاش آپ مجھے چھوڑ کر مت جاتی۔ ابھی تو ہم نے ساتھ بہت زندگی، بہت خوبصورت لمحات گزارے تھے۔ میری جان، اپنی جانب میں بہت جلد کرتی، بہت۔ وہ آہستہ آواز میں منت سے مخاطب ہوا، پھر اچانک ہی سگریٹ پھینکتا وہ بال دونوں ہاتھوں میں جگڑتا چہرہ گھٹنوں میں دے گیا۔ آج سالار شاہ بھی چہرہ چھپائے آنسو بہا رہا تھا، وہ بھی منت سالار شاہ کی وجہ سے۔ آج منت کے گئے 3 دن ہو چکے تھے۔ نادیہ بیگم تو اب کچھ حد تک سنبھل گئی تھی مگر ہانیہ اور سحر کی وہی حالت تھی۔ سالار بغیر ایک دفعہ بھی حویلی آئے واپس شہر جا چکا تھا۔ دوسری طرف امان اور مراد شاہ بھی مرد ہونے کے ناطے حقیقت بھول کر چکے تھے مگر سب ہی سحر اور ہانیہ کے لیے بہت پریشان تھے۔ اب مہمان سارے گھروں کو لوٹ گئے تھے جبکہ اقرا شاہ دن میں ایک مرتبہ ضرور چکر لگا لیا کرتی تھی۔ اس وقت وہ چاروں لاؤنج میں موجود تھے اور مردار خانے میں ہی تھے کیونکہ وہاں روز
کوئی نہ کوئی مہمان آ جاتا تھا۔ ہانیہ بیٹا اب تو میری سمجھدار بیٹی ہے نا؟